ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کے بارے میں دریافت فرمایا تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب چاند کی آخری تاریخیں ہوتی ہیں اور چاند جب اپنے آخری دور سے گزرتا ہے اس وقت ایسا ہوتا ہے کہ جادو کرنے والیاں یا جادو کرنے والے اسی وقت جو ہے وہ جادو کیا کرتے ہیں, اس لیے اللہ کی بارگاہ میں ان راتوں سے پناہ مانگو جو تاریخ راتیں ہیں. یاد رکھیں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اور خواتین اسلام, زیادہ تر جادو کا اثر چاند کے مہینے کے اعتبار سے, چاند کی آخری جو تاریخیں ہوتی ہیں جس میں رات ایک دم گہری ہوتی ہے, ایک دم تاریخ ہوتی ہے, اسی وقت جادو کرنے والے جادو کرتے ہیں اور اس کے اثرات جس پر جادو کیا جائے اس پر زیادہ ہوا کرتے ہیں.